रहमान फाउंडेशन बेसिकली अल्लाह के नाम से बनाया गया इदारा है। मैं अपने नाम से शायद बनाता तो शायद आज इतनी कामयाबी ना मिलती। सबसे अहम बात जो मैं बताना चाहूँगा नाज़रीन को, एक टेस्ट होता है गुर्दों का RFT, रीनल फंक्शन टेस्ट। ये आपको लाजमी करवाना है और मुझे भी लाजमी करवाना है। डायलिसिस होता कैसे है और ये किस तरह इसकी सबसे पहले तो अलामत बता दें कैसे है। पाकिस्तान के अंदर 90% लोगों को पता चल ही नहीं रहा जब उनके गुर्दे खत्म हैं। हम इस टाइम 3500 किटें लगा रहे हैं, हमको 150 खानदान जिनका डायलिसिस हम कर रहे हैं रोजाना फ्री कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर। जब गुर्दे खत्म होते हैं, खराब होते हैं, तो अलामत बड़ी अजीब सी होती है। उसमें गुर्दे नजर नहीं आ रहे, उसमें गुर्दों में पेन नहीं हो रही, सबसे बड़ी बात। और मैंने देखा ये एक नेकी का काम है, ये आप हमने अपनी वापसी के लिए करना है। कोई मशीन डोनेट करना चाहे अपनी वालिद के नाम से, वालिदा के नाम से, कोई भी कुछ करना चाहे, आप लोग विजिट करें सेंटरों को आकर, देखें कितना खलस काम हो रहा है, अल्लाह के बंदों के लिए काम हो रहा है। मेट्रो टाइम न्यूज़ पर आने वाली नई नई वीडियोस को देखने के लिए हमारी यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करना हरगिज़ ना भूलिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इमरान सुहेल और आप देख रहे हैं मेट्रो टाइम न्यूज़। जैसा कि आपको पता है कि सेहत के शोबे में पाकिस्तान जो है वो काफ़ी तरक्की कर रहा है, लेकिन एक मर्ज़ ऐसा है जो कि मूजी मर्ज़ है, जिसे डायलिसिस कहते हैं, गुर्दों की ख़राबी का मर्ज़ जो है वो उसे कहा जाता है। इसके ऊपर बहुत कम लोग काम करते हैं और अगर ये कहें कि ये मर्ज़ का इसका इलाज भी बहुत महंगा है। अल्लाह ना करे अगर इस मर्ज़ में कोई मुब्तला हो जाए, अगर उसको डायलिसिस करवाने पड़ जाए तो एक तो तकलीफ़ अमल बहुत ज़्यादा है और उसके बाद ये बहुत रेयर ऐसी जगह हैं, ऐसे सेंटर्स हैं जहाँ पर आकर इसका आप इलाज करवा सकते हैं और जहाँ से करवा सकते हैं वो बहुत महंगा है। और अगर इस इलाज को कोई फ्री कर रहा है तो शायद अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत से अल्लाह ताला ने उनको नवाजा हुआ है कि वो इस काम को फ्री कर रहे हैं और लोग वहाँ से सेहतयाब हो रहे हैं। आज हम मौजूद हैं अल रहमान फाउंडेशन में, डॉक्टर वक़ार अहमद नियाज़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आज हम क्योंकि वो बड़े 20 साल से इस काम को कर रहे हैं, उन्होंने कब इस डायलिसिस सेंटर की बुनियाद रखी, अल रहमान फाउंडेशन की बुनियाद कब रखी और किस मकसद के तहत इस फाउंडेशन को लेकर चल रहे हैं, आज उनसे सारी बातें करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, बड़ा ही मूजी मर्ज़ गुर्दों का, इस पर भी बात करेंगे, लेकिन रहमान फाउंडेशन को बनाने का मकसद क्या था? आपने क्यों इस साइड को चूज़ किया? लोग तो मुख्तलिफ़ चीज़ों को चूज़ करते हैं, कारोबार में पैसा बनाना, जैसा कि आप डॉक्टर्स इस फील्ड में बहुत पैसा कमाते हैं, लेकिन आपने फ़ी सबिलिल्लाह इस काम को शुरू कर दिया और ये भी नहीं सोचा कि यार पैसा कहाँ से आएगा, और फिर रहमान फाउंडेशन बनाई आपने। ये सारी ज़रा मुख्तसर बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, वो है ना कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना अतात के लिए कम न थे करो बयां। तो ये पहली बात, मालिक का बड़ा ख़ास करम है अल्लाह का, और अल्लाह ताला ने ये इदारा बनाने का मौका दिया। रहमान फाउंडेशन बेसिकली अल्लाह के नाम से बनाया गया इदारा है। मैं अपने नाम से शायद बनाता तो शायद आज इतनी कामयाबी ना मिलती। ये उस बाबरकत अल्लाह के नाम से बना हुआ इदारा है। यही वजह है कि ये कामयाबी की तरफ जा रहा है और बेशुमार लोगों के दिलों में अल्लाह मोहब्बत भी डाल देते हैं इस इदारे के लिए। बेशक बहुत मुश्किल है डायलिसिस सेंटर बनाना और उसको फ्री चलाना, एक बड़ा मुश्किल काम है। और बहरहाल तकरीबन 19-20 साल हो गए इस काम को करते हुए। अभी तो ये सेहत कार्ड आया है, सहूलत मिली है लोगों को, किसी हद तक फ़ायदा हो रहा है, लेकिन उससे पहले हम तो 20 सालों से लगे हुए हैं और अभी तक हम सेहत कार्ड पे हम खुद नहीं आए। हम चाह रहे हैं हेल्थ कार्ड पे हम आए, हम तो काम करके दिखा रहे हैं इतने वो, और इंशाल्लाह उम्मीद है आने वाला वक्त में हम हेल्थ कार्ड पे भी आ रहे हैं। जो हम खिदमत कर रहे हैं उसमें हमारी कुछ सपोर्ट हो जाएगी गवर्नमेंट लेवल पे। गवर्नमेंट लेवल पे किसी हद तक सपोर्ट है हमारी। थोड़ा सा इसको क्लियर करते हैं कि सेहत कार्ड पे आने की वजह से आपको ये फ़ायदा होगा कि आप जो इलाज, जो लोग डर के मारे नहीं आते कि इलाज महंगा हो जाता है, वो इस डर के खौफ से निकल कर आपके पास आएंगे कि यार यहाँ से मेयारी इलाज भी होगा और सेहतयाब भी होगी। असल में ना हेल्थ कार्ड के ऊपर जो पैनल आए हुए हैं ना, वो सारे बड़े बड़े पैनल आए हैं, जो पहले प्राइवेट अदारे हैं जो कुमार हैं वही आए हुए हैं। तारुफ तो हो गया, माशाल्लाह बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। ये बताइए कि डायलिसिस होता कैसे है और ये किस तरह, इसकी सबसे पहले तो अलामत बता दें कैसे है और इसका प्रोसेस साथ ही बता दीजिएगा, किस तरह से इसका इलाज शुरू होता है, जरूरत क्यों पड़ती है? देखिए जी, सबसे पहली बात अगर हम बात करें गुर्दों पे कि गुर्दे क्या हैं, क्यों ख़राब हो रहे हैं, इसकी वजूहत क्या हैं,
بیسکلی جب گردے خراب ہوتے ہیں تبھی ڈیلسنگ پہ جانا پڑتا ہے. اور بیسکلی گردوں کا جو کام ہے ہمارے جسم میں فلٹر کا کام ہے, یورین بنانا, یورین کے ذریعے فاسن مادوں کو جسم سے نکالنا, اور جو نمکیات ہیں الیکٹرولائٹ ان کو بیلنس میں رکھنا. گردے جب کام نہیں کرتے وہ کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے. 10 وجوہات ہیں بیسکلی گردے کے کام نہ کرنے کی 10 وجوہات ہیں. گردے خراب ہونے کی 10 وجوہات ہیں, اور گردے کی جو علامات ہیں وہ بھی 10 ہیں. 10 ہی علامات ہیں جسے پتہ چل سکتا ہے کہ گردوں کا مسئلہ آ رہا ہے. اگر ہم وجوہات کی طرف آئیں تو وجوہات کے اندر پہلی بڑی وجہ شوگر کا ہائی رہنا, شوگر کا ہائی رہنا, بلڈ پریشر کا ہائی رہنا دوسری وجہ. تیسری وجہ پروٹین کا زیادہ آنا, پیشاب کے اندر, یورین کے اندر جھاگ کا زیادہ آنا, البیومن کا زیادہ خارج ہونا. ہم چیک ہی نہیں کراتے لوگ. تو ابھی بتاتے چلے ساتھ ساتھ یہ ہمیں روٹین سے کب کروا لینا چاہیے؟ کم از کم سال میں ایک دفعہ مجھے بھی کروانا ہے, آپ کو بھی کروانا ہے, ہم سب کو کرانا ہے یہ ٹیسٹ. اکثر لوگوں کی 2 آنی چاہیے پروٹین یورین کے اندر 300 تک زیادہ. لوگوں کی 1000 آ رہی ہے, 2000 آ رہی ہے, 3000. لیکن دکھتے نارمل دکھتے نارمل ہے, وہ چیک ہی نہیں ہوتی. اور الارمنگ سچویشن کا بات, علامات سے وہ جب آتی ہے, جب بہت زیادہ سویلنگ ہو جائے چہرے پہ یا پاؤں پر, وہ آخر میں آتی ہے. تب تک بندہ ویسے آدھا نقصان ہو چکا ہوتا ہے. سمٹم بڑے لیٹ آتے ہیں. سمٹم میں ہم بات کریں گے 10 سمٹم ہیں. جو وجوہات ہیں اس میں 3 بڑی وجوہات میں نے بتائی. اس کے بعد پھر پانی کا کم استعمال کرنا, پانی کا گردے خراب ہونے کی جو اور بڑی وجہ ہے پانی کا صاف استعمال نہ کرنا. ابھی پنجاب کے اندر سردیاں شروع ہو رہی ہیں تو اب ہم یخنی تو لیں گے, چائے تو لیں گے, سوپ تو لیں گے, پانی کو لائف میں کم کر لیں گے. بہرحال سردیوں میں بھی کم از کم 6 گلاس پانی لینے چاہیے. گرمیوں میں کے اندر 10 سے 12 گلاس پانی لینے چاہیے. پر پانی کی وجہ بن رہی ہے سٹونز کا بار بار بننا. پھر ہماری سیلف میڈیکیشن ہے, ہماری پین کلر میڈیسن ہے, ہمارے کشتہ جات ہیں, ہماری طاقت کی میڈیسن ہے. پھر ہم کھاتے بہت ہیں, برن نہیں کرتے, ایکسرسائز نہیں کرتے, ورزش نہیں کرتے. پھر ہمارا یہ پیسٹی سائڈ بہت زیادہ ہے, ہمارے کھاتے بہت ڈل رہی ہیں فصلوں کے اندر, اس میں ہم کچھ نہیں کر سکتے. فلاں یوریا میں نام نہیں لینا چاہوں گا, فلاں یوریا ڈل رہا ہوتا ہے ہماری گردن میں. اس سے کیسے بچا سکتے؟ کھانا تو ہے, اس کا حل یہ کہ برن کیا جائے, کھانا کھایا جائے, پھر ایکسرسائز جلدی ورزش کی زیادہ جائے, پیٹ میں آ رہے. گوشت کا زیادہ استعمال بھی, گوشت کا زیادہ استعمال بھی, ہماری مرغن غذائیں بھی, ہمارا سیلف میڈیکیشن بھی. اگر مرغن غذاؤں کی اگر ہم بات کریں بے شمار ہماری بچیاں جو جوان ہو رہی ہیں بہت جلدی, یہ اسٹیرائڈ کھا رہے ہیں, چوزے جو برگر کھاتے ہیں, برائلر مرغی, یہ جو چکن ہے یہ بیسکلی کوئی اچھی چیز نہیں ہے. اب جو علامات بڑی عجیب سی ہوتی ہے جب گردے خراب ہوتے ہیں, یہ بڑے امپورٹنٹ علامت ہم سب کو ایک علامت کا پتہ ہے. ہم سب کو جو پروگرام دیکھ رہے ہیں ایک علامت کیا ہے, آنکھوں کے نیچے سویلنگ ہونا یا پاؤں پر سویلنگ ہونا. ہم تب کہتے ہیں یار اس کو گردوں کا چیک کرو, گردے سے نہیں مسئلہ آ رہا ہے, بس یہ ایک علامت کا پتہ ہے. بعض کا یہ علامت بڑی لیٹ آتی ہے, نہیں بھی آتی. یہ انہی لوگوں کو آتی ہے جن کی پروٹین زیادہ آ رہی ہوتی ہے, جن کا بلڈ پریشر ہائی ہو رہا ہوتا ہے یا شوگر ہائی ہو رہی ہے, تو ان کو یہ علامت آتی نہیں. کولیسٹرول کہتے ہیں, کولیسٹرول لیول بڑھ جاتا ہے, یہ بھی اس کو کہتے ہیں. نہیں, کولیسٹرول ایک اور چیز ہے, وہ خون میں چربی کا ہے. یورک ایسڈ بیسیکلی یہ ایسڈ بڑھا ہوا جسم کے, یہ جتنا بھی جو گردوں کا مسئلہ آتا ہے یہ بیسیکلی ایسڈ ہی بڑھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. لوگ اکثر علاج, آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, لوگ کیا کرتے ہیں کہ آپ کا یورک ایسڈ بڑھ گیا تو ہم صرف یورک ایسڈ کی دوائی کے طور پر کھاتے ہیں, ہم گردوں کی طرف نہیں جاتے. یہ بھی بہت بڑی وجہ ہے. اثرات آتے ہیں. اگر ہم یورک ایسڈ کی بڑی ہیوی دوائیاں لے رہے ہیں تو لازمی بات ہے گردوں پہ بھی اثر آ رہا ہے. تو علامات ہے بیسیکلی جب گردے ختم ہوتے ہیں, خراب ہوتے ہیں, تو علامت بڑی عجیب سی ہوتی ہے. اس میں گردے نظر نہیں آ رہے, اس میں گردوں میں پین نہیں ہو رہی. سب سے بڑی بات جب کسی کے گردے ختم ہوتے ہیں کسی کو پین نہیں ہوگی, فیل ہی نہیں ہوگا کہ گردے ہیں کہ نہیں, گردے ہیں اس میں درد نہیں ہوتی. درد نہیں ہوتی جب گردے خراب ہو رہے ہوتے ہیں. گردے خراب الٹا ہوتا ہے کہ آپ کو گردوں میں پین ہوتا ہے, ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں. ہم جاتے ہی نہیں نا, درد نہیں ہو رہی. تو ہو کیا رہا ہے, متلی ہو رہی ہے, دل خراب ہو رہا ہے, وامٹنگ آ رہی ہے, کمزوری ہو رہی ہے, بھوک کم لگ رہی ہے, سانس پھول رہا ہے, رات میں سوتے ہوئے 2 تکیے رکھنے پڑتے ہیں سر کے نیچے, گھبراہٹ ہوتی ہے, بے چینی ہوتی ہے, اور بندے کو سمجھ نہیں لگ رہی ہو کیا رہا ہے, میدا پھٹ ہوا ہوا ہے, بھوک کم لگ رہی ہے. بندہ سمجھ رہا ہے میرا میدا خراب ہے, پیشنٹ یہ سمجھ رہا ہے, مریض یہ سمجھ رہا ہے میرا میدا, میرا اسٹمک اپسیٹ ہے, میرا جگر اپسیٹ ہے, مجھے رات کو میں نے کوئی ایسی چیز کھا لی, ساگ کھا لیا, میں نے بھنڈی کھا لی, بیگن کھا لیا, وہ بس میرا میدا اپسیٹ ہے. حالانکہ بلڈ کے اندر یوریا بڑا ہوتا ہے, کریٹینن بڑا ہوتا ہے, بڑھ جاتا ہے. یہ جو دل خراب ہونا, بار بار الٹی آنا, سانس پھولنا, وہ ناظرین کو خاص طور پہ کہنا چاہوں گا کہ ان لوگوں کو جن کو
ऐसे सिम्टम आ रहे हों वो अपने गुर्दों के टेस्ट करवाएं। और अक्सर लोग होते हैं लेट हो जाते हैं, वो और हकीमों के पास और मौलवियों के पास और अच्छे डॉक्टरों के पास जा रहे होते हैं, ऐसा नहीं है, अच्छे मौलवी के पास जा रहे होते हैं, लेकिन जरूरी नहीं कि वो आपकी चीज को पकड़ ले। नहीं वो गलत डॉक्टर के पास जा रहे होते हैं। एक मसाला दिल खराब हो रहा है या दिल हार्ट स्टमा हो रहा है, सांस तो जनरल फिजिशियन के पास जनरल फिजिशियन के पास जा रहा है, हार्ट वाले के पास जा रहा है, वो मैदे वाले के पास जा रहा है, वो जिगर वाले के पास जा रहा है, वो किसी और डॉक्टर के पास जा रहा है। लेट पता चलता है कि यार भैया आप अपने गुर्दों के टेस्टों करवाओ, वो अच्छा डॉक्टर होता है, यार ये तुम्हारे गुर्दों का मसला आ रहा है, तब जाके पता चलता है कि यार गुर्दे खराब है। तुम्हारे तो यूरिया क्रिएटिन बढ़ गया हुआ है, यूरिया 200 पे चला गया, क्रिएटिन 10 पे चला गया है, अब तो आपको डायलिसिस की जरूरत है, डायलिसिस पे जाना है, आप कुछ नहीं कर सकता बंदा, वहाँ पे डायलिसिस पे जाना पड़ता है। जो अलामत की बात कर रहा था, मैंने आपको 10 अलामत बताई, 10 वजूहत बताई। अब मसला ये आ रहा है कि जब ये 90% भी सर्वे हुआ पाकिस्तान के अंदर, रिसर्च हुई है कि जनाब पाकिस्तान के अंदर 90% लोगों को पता चल ही नहीं रहा जब उनके गुर्दे खत्म हो रहे हैं। खुदा न खास्ता, तो कोई भी हो सकता है, वो आप भी हो सकते हैं, मैं भी हो सकता हूँ, अगर हम अपने टेस्ट नहीं कराएंगे। अच्छा हाँ, आखिरी वजह जो थी कि हम अपने टेस्ट नहीं कराते, RFT टेस्ट हैं, गुर्दों के टेस्ट होते हैं। सबसे अहम बात जो मैं बताना चाहूँगा नाज़रीन को, एक टेस्ट होता है गुर्दों का RFT, रीनल फंक्शन टेस्ट। ये आपको लाजमी करवाना है और मुझे भी लाजमी करवाना है, हम सबको करवाना है, अपने बच्चों के, अपने वालिदैन के, सब पे ये टेस्ट करवाएं ताकि बर वक्त पता चल जाए कि हमारे गुर्दे कितने काम कर रहे हैं, किस पोजीशन में। डॉक्टर साहब हम जाते हैं डॉक्टर किसी की बात नहीं, जब मुझे तबीयत खराब है तो मुझे कहेगा LFT करा लो, हम LFT बहुत कराते हैं। ये LFT भी कराना चाहिए, वो भी अच्छा टेस्ट, जिगर का टेस्ट है, कराना चाहिए। लेकिन वो हमें आपने बताया कि RFT भी करवाओ। मैं समझता हूँ RFT सबसे ज़्यादा अहम है, उससे भी इम्पोर्टेंट है, उससे भी ज़्यादा। हमें अपने शुगर के टेस्ट कराने, हमें अपना विटामिन के टेस्ट कराने, ठीक है, हमें अपने गुर्दों के टेस्ट RFT करवाने, हमें अपने जिगर के टेस्ट LFT करवाने, हमें अपने कैल्शियम चेक करवाना है, हमें अपने इलेक्ट्रोलाइट चेक करवाने हैं कि हमारा सोडियम कितना है। 6 महीने या साल बाद कराना मस्त है। एसिड ही खा रहे हैं, सारा एसिड ही खा रहे हैं। ये चाय एसिड है, ये गोश्त एसिड है, ये दालें एसिड है जनाब, ये बिल्कुल सब्जियां हैं जिसमें एसिड ज़्यादा है, आलू में एसिड है, ये दूध दही इसमें भी एसिड है। अब खाएं क्या? अल्कलाइन पे आएँ, कलवंजी पे आएँ, अजवाइन पे आएँ, अंजीर पे आएँ, शहद पे आएँ, सिरके पे आएँ, कद्दू शरीफ की तरफ आएँ। वो चीज़ें जो नबी पाक को पसंद थी वो अल्कलाइन, उस पे आए हम ये उस तरफ आ नहीं रहे। तो ये जब अंजीर, ये सारी चीज़ें हमें देसी बताई, कलवंजी, ये हमें क्या खानों के अंदर इस्तेमाल करनी चाहिए, अलग से अलग भी ले सकते हैं, अपने खाने में भी शामिल करें। वो सब्जियां जो नबी पाक को पसंद थी, वो जो चीज़ें नबी पाक को पसंद थी, यही मैंने रिसर्च अमेरिका को, हार्वर्ड को दी है। यहाँ पे अगर कोई मरीज़ आ जाए मेरे पास टाइम पर और उसके अभी यूरिया क्रिएटिन बढ़ रहा हो, डायलिसिस की तरफ जा रहा हो, मैं उसको स्टे करवा सकता हूँ, रोक सकता हूँ 10 साल के लिए, 15 सालों के लिए, 20 साल के लिए। मेरे पास ऐसे पेशेंट मौजूद है जिनको 20 साल हो चले हैं, 2003 से अभी तक वो डायलिसिस पे नहीं गए, मेडिसिन से मैं रोका हुआ है, अल्कलाइन दे रहा हूँ बॉडी के अंदर। ये यूरिया क्रिएटिन बढ़ा हुआ है। मैं बेसिकली हर्बलिस्ट हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं हर्ब्स के जरिए इलाज कर रहा हूँ। देसी दवाइयों के जरिए, देसी कह लें इसको, हर्ब्स कह लें, देसी एक अजीब सा लफ्ज़ है, लेकिन हर्बल, अब जड़ी बूटियाँ अब दुनिया आ रही है। अमेरिका इस तरफ आ रहा है, कनाडा आ रहा है, जापान आ रहा है, पूरी दुनिया असल की तरफ। ये असल है ना बेसिकली, हमारा असल तो यही है। घूम क्यों आ रहा है? मैं आपसे यही सवाल करना चाहता हूँ कि अब तो जो साइंस है वो जड़ी बूटियों की तरफ, जैसे हर्बल की तरफ आ रही है, वहाँ से क्यों इलाज दराफ्त हो रहा है? क्यों नहीं एलोपैथिक को छोड़ रहे हैं लोग? क्यों छोड़ रहे हैं? देखिए एलोपैथी इमरजेंसी इलाज ठीक है, देर है हाँ, लेकिन जब जो मिसाल जो हल्दी की तस्वीर 1400 साल पहले थी, 1400 साल आज भी हल्दी की तस्वीर वही है, जो हर्ब्स की तस्वीर पहले थी वही आज है। ठीक है। अब भाई लोगों ने देख लिया, दुनिया ने, जब फार्मास्यूटिकल कंपनियों ने देख लिया, लोगों को पता चल चुका है कि यार ये सब केमिकल हैं, ये सब सॉल्ट है, केमिकल हैं। कुछ चीज़ें हैं जहाँ पे हर्ब्स ज़्यादा बेहतर है। मैंने हर्ब्स के जरिए इलाज किया है, मैंने दुनिया को मुतारफ करवाया कि ना हर्बल ज़्यादा बेहतर है। ये हर्ब्स के जरिए हम यूरिया क्रिएटिन को रोक सकते हैं। तो जो आप मेडिसिन देते हैं वो अपनी ही तैयार की? अभी तक, अभी मैं अमेरिका जा रहा हूँ, वहाँ पे हार्वर्ड में, ये वहाँ पे मैं नाज़रीन को ये बताना जरूरी कि अगर आपसे कोई मशवरा करता है तो फिर मेडिसिन भी आप ही है। नहीं, मैं एलोपैथी मेडिसिन बंद नहीं करता, मैं वो साथ चला रहा हूँ। तो शुरू में मेडिसिन चलनी चाहिए होती है, केमिकल होते हैं, मिसाल ब्लड प्रेशर की दवाई है या कुछ और मेडिसिन, में एकदम नहीं कहते तो बंद कर दें। मैं अपनी मेडिसिन के जरिए इलाज कर रहा हूँ, हर्ब के जरिए। पर उसमें कुछ ऐसी गुज़ाई चार्ट पे मैंने मेहनत की है। असल में मेन इलाज मेरा जो मैंने भेजा है, दुनिया को दिया है, मेरा फूड चार्ट है, ये मैंने बनाया हुआ है गुज़ाई चार्ट, इसमें मैं काम किया मैंने कि ये एसिड है। मैं कहता हूँ नाश्ता क्या करना चाहिए, दोपहर का खाना क्या खाना है, फल कौन से खाने हैं,
پانی کتنا لینا ہے، بہت لکوڈ اچھا لینا ہے، کیا ہے قہوہ اس کو۔ کون سا پینا ہے، ٹھیک ہے بیسیکلی سفید زیرہ، سونف اور سبز الائچی والا قہوہ ہے جو میں اکثر مریضوں کو بتاتا ہوں، یہ بہت اچھی چیز ہے، یہ دینا پینا ہم چاہیے بھی لوگوں کو تقسیم کریں گے ثواب کی نیت سے، بالکل اسی نیت سے کہ لوگ صحت یاب کسی کا بھلا ہو۔ اب یوریا کرنٹ بڑھ گیا ہے، مریض ڈاکٹروں کو بھی پتا ہے، مریض کو بھی پتا ہے، میں نے اگلے 6 ماہ بعد ڈائلسس پہ چلے جانا ہے، ہم کوشش کر کے 6 سال نکلوا دیتے ہیں، 10 سال نکلوا دیتے ہیں، چلنا میری مرضی پہ ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب میرا ایک سوال ہے کہ آج کل کی جو نسل ہے، ہمارے پاس ٹائم بڑا شارٹ ہے، جیسے آپ بھی بہت بزی ہیں، ہم اپنے یورین کو روک لیتے ہیں، یہ ایک بہت بڑی آج کی نسل میں یہ بہت بڑی بیماری کہتے ہیں، عادت کیا نے بری بنا لی ہے کہ ہم یورین کرنے نہیں جاتے، شاید تھوڑی دیر بعد کر لیں گے۔ بالکل غلط بات ہے، ایک جو بڑے وجوہات میں ایک وجہ یہ بھی ہے، یعنی کہ اگر ہم دیکھا جائے نا گردے خراب ہونے کی وجہ، اس میں کی وجہ یہ بھی ہے کہ ہم جب یورین روکتے ہیں پریشر بڑھتا ہے، مثانہ ہمارا کمزور ہوتا ہے، ویک ہوتا ہے، تو بعد دیکھیے اور بھی مسائل آتے ہیں، یہ بھی نہیں کرنا چاہیے، جب بھی یورین آیا آپ کریں، خاص طور سے سردیوں میں نہیں روکنا چاہیے، اکثر ہم کہتے چلے آتے اگر اٹھ کے کیا کہاں جائے جانا، احتیاط یہ کرنی چاہیے کہ ہمیں مروغن غذاؤں سے بچنا ہے، زیادہ ہیوی خوراکوں سے بچنا ہے، ہمیں اپنا میڈیکل کا ٹیسٹ کروانا ہے، ہمیں اپنے لیے 15 سے 20 منٹ کے لیے واک کرنی ہے صبح کا ٹائم۔ میں نے دیکھا جو بندہ اپنے آپ کو 15-20 منٹ دے دیتا ہے، اپنی آدھا گھنٹہ صبح نکلے جوگر پہنے جائے، میں سمجھتا ہوں بہت بڑا علاج جوگر ہے صحت مند زندگی گزارنے کے لیے۔ تھکتے نہیں اور زیادہ ایکٹیو بندہ انرجی، یہاں سے انرجی ہوتی ہے، مائنڈ کو اچھے سگنل جا رہے ہوتے ہیں کہ میں یار اچھا ہوں، میں اٹھا ہوں، میں منڈا گنڈا ہوں، اور فٹ رہنے کے یہ سگنل آ رہے ہیں۔ ہارٹ سولز کم کریں، واک کریں، ایکسرسائز کریں، ورزش کریں، اچھے سگنل لائیں، پازیٹیو لوگوں کے ساتھ بیٹھا کریں، پازیٹیو لوگوں کی باتیں سنا کریں۔ یہ جو نیگیٹو فضا ہے، نیگیٹو معاشرے، یہ خبریں ہیں، یہ ہو گیا فلاں ہو گیا، کوشش کریں اچھے چینل دیکھیں، اچھی باتیں سنیں۔ رحمان فاؤنڈیشن کی طرف لوگ کیسے آ سکتے ہیں، ایزیلی آپ کو کیسے اپروچ کر سکتے ہیں، اگر وہ لاہور میں ہے یا کہیں پر بھی ہے، آپ کا کوئی نمبرز ہیں، ہم اس کو اسکرین پہ چلا دیکھیں جی، سکتے ہیں؟ رحمان فاؤنڈیشن پورے پاکستان کے اندر ادارہ ہے، ویب سائٹ ہے، آپ ویب سائٹ پہ جا کے ہمارے نمبرز دے سکتے ہیں، جہاں جہاں سینٹرز بنے ہوئے ہیں۔ کوئی جو مستحق لوگ ہیں بیچارے پریشان حال ہیں، جو ڈائلسس نہیں کروا سکتے، یہ ادارہ فری ڈائلسس کر رہا ہے، جہاں پہ آپ کا چینل دیکھا جائے، آپ کے چینل کے وساطے سے بھی آپ کے لوگوں کو بھی آفر ہے، اللہ نہ کرے کسی کا کوئی ڈائلسس کا مسئلہ، یہ سینٹر حاضر ہے، لاہور میں پورے پاکستان میں بنے ہوئے ہیں، اور فیصل آباد میں، جیلم میں، اسلام آباد، کراچی، سیالکوٹ، سرائے علمگیر، پینسرا، اور ابھی ہری پور کے اندر اور پشاور میں انشاءاللہ اوپن ہو رہے ہیں اگلے ماہ۔ اور یہ اس کے علاوہ وہ لوگ جو مخیر حضرات ہاں، ہیں، میرا وہی سوال ہے کہ لوگ آپ کے ساتھ دیکھیں، ہمارا جو مین آبجیکٹو وہ یہ کہ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ کس طرح سے لوگ جڑ سکتے ہیں، اور زیادہ سے زیادہ یہ کسی نے کوئی احسان نہیں کرنا ہے، یہ فلاح کے لیے، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، ڈاکٹر صاحب بتائیں کہ کس طرح سے لوگ آ سکتے ہیں؟ دیکھیں جی، یہ ڈائلسس سینٹر چلانا بڑا مشکل ہے، اور یہ مخیر حضرات کی وجہ سے چل رہا ہے، میرا اپنا ایسا بھی ڈال رہا ہوں جتنا مجھ سے ہوتا ہے، یہ میرا ذاتی ادارہ ہے، یہ میرا ہربل کا ادارہ ہے، یہ میرا رحمان ہیلتھ کیئر سینٹر کا ادارہ ہے، جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، رحمان فاؤنڈیشن سامنے، جہاں پہ آپ ڈائلسس ہو رہے ہیں، ہم لوگوں کے فری ہو رہے ہیں، عوام بلکہ وزٹ کریں، لوگوں سے ملیں، تو یہ اس ادارے کے اندر حصہ ڈال سکتے ہیں۔ 1000 روپے کی کٹ آتی ہے جس سے ڈائلسس ہوتا ہے، اور یہ کٹ سے ڈائلسس ہوتا ہے، یہ گردہ ہے ہمارا، فلٹر ہے، یہ کچھ لوگ جو سمجھتے کہ ہاں یار یہ کوئی باقی سامان ہوتا ہے، باقی اور سولوشن وغیرہ مشینیں بھی لگی ہوئی ہیں، 1000 روپے کا یہ کٹ آتی ہے، اس میں آپ اپنا سمجھیں کہ آپ 5 کٹیں میں دے سکتا ہوں 1 ماہ کے اندر، آپ ضرور اس میں آئیں۔ ڈاکٹر صاحب صرف یہ والی کٹ ہے یا وہ علیحدہ سے؟ یہ بھی سامان ہے، نہیں یہ کٹ ہے، یہ کٹ 1000 روپے کی ہے، ڈاکٹر صاحب آگے بتائیں کہ کتنی آپ دیکھیں، ہمیں اس میں 3500 کٹیں لگا رہے ہیں، ہم تو 150 خاندان انڈین کا ڈائلسس ہم کر رہے ہیں روزانہ، فری کر رہے ہیں پورے پاکستان کے اندر۔ آپ کو ایک پیشنٹ اڈاپٹ کر لیں، ایک مریض پہ 8 کٹیں لگتی ہیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یار 8 کٹیں میں دے دوں، اس مریض کا خرچہ میں اٹھا دوں ڈیلیزر کا، باقی اس سامان کا خرچہ ہوتا ہے، ٹوٹل ہمیں کوئی 28000 روپے کا خرچہ آتا ہے ایک مریض کے اوپر، اس کا پورے مہینے کا ماہانہ خرچہ۔ اگر کوئی بندہ سمجھے کہ یار میں ایک مریض کو پورا اڈاپٹ کر لوں، وہ آپ کے لیے دعائیں بھی کرے گا، ہمارے لیے تو کرتا ہی ہے رحمان فاؤنڈیشن کے لیے، وہ آپ کا نام لے کے کہ ابراہیم صاحب نے یہ پیشنٹ اڈاپٹ کیا ہے، تو آپ کے لیے 4 گھنٹے وہ ڈائلسس میں لگا ہوتا ہے، دل سے دعائیں کر رہا ہوتا ہے، اور یہ دعائیں سیدھی عرش پہ جا رہی ہوتی ہیں، اور میں نے دیکھا یہ ایک نیکی کا کام ہے، یہ آپ نے اپنی واپسی کے لیے کرنا ہے۔ کوئی مشین ڈونیٹ کرنا چاہے اپنی والد کے نام سے، والدہ کے نام سے، کوئی بھی کچھ کرنا چاہے، اس ادارے میں کیا جا سکتا ہے، اس کے اکاؤنٹس میں ڈالا جا سکتا ہے، یہاں وزٹ کیا جا سکتا ہے۔ آپ لوگ وزٹ کریں سینٹروں کو آ کر، دیکھیں کتنا خالص کام ہو رہا ہے، اللہ کے بندوں کے لیے کام ہو رہا ہے، اور یہ بس ہم اپنی واپسی کے لیے لگے ہوئے ہیں، اللہ کرے ہم اپنی واپسی اچھی کر لیں، اللہ ہم سب کا ہمیں نصیب ہو۔ ناظرین، آج کا ہمارا پروگرام کا مقصد یہی تھا کہ جو پاکستان کے اندر ڈائلسس کا جو بہت بڑا ایشو ہے اور اس کا علاج بہت مہنگا ہے، رحمان فاؤنڈیشن میں آنے کا مقصد یہ تھا۔ پہلے تو ڈاکٹر صاحب نے ہمیں بڑا قیمتی ٹائم دے کر وہ ساری چیزیں بتائیں، جو علامات تھیں، علاج کس طرح سے ہو سکتا ہے، کیسے بچ سکتے ہیں،
اور امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ کس طرح سے ہم مدد کر سکتے ہیں. دیکھنے والوں کے لیے میسیج یہی ہے کہ پلیز ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ ہے کہ ڈائلسس والے لوگوں کے لیے آئیں, ان کی مدد کریں, اور ڈاکٹر صاحب کا جو ہے وہ ہاتھ پکڑے آ کر. آپ نے ڈاکٹر صاحب کے اوپر احسان نہیں کرنا, لیکن ڈاکٹر صاحب کے ساتھ اگر آپ مل کے چلیں تو یہ اللہ کی رضا کے لیے چلیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا صلہ دے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. امید ہے کہ آپ اس کار خیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے. اجازت دیجیے گا. اللہ